अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबियना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। वक़ाल अल्लाहु तबारक व तआला, या अय्युहल्लज़ीना आमनू इन जाअकुम फासिकुम बिनबइन फतबय्यनू अन तुसीबू कौमन बिजहालतिन फतुस्बिहू अला मा फ़अलतुम नादिमीन। वक़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मन क़दब अलय्य मुतअम्मिदन फल्यतबव्व मक़दहु मिनन्नार। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, अल्लाह तबारक व तआला की तौफ़ीक से मैं जिस मौजू पर बात करने की कोशिश कर रहा हूँ वो मौजू है जुमे के दिन कसरत के साथ ज़्यादा से ज़्यादा दरूद पढ़ने की फ़जाइल की जो हदीसें हैं, क्या वो सनद के एतबार से सही हैं। जुमे के दिन दरूद पढ़ने की फ़जाइल की हदीसों की तहकीक मुख्तसर तौर पर मैं आपके सामने कुछ हदीसें रखने की कोशिश करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए, और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ़ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों और मेरी इस्लामी ख़वातीनों हजरात, जैसा कि आप जानते हैं कि सही हदीस से दरूद पढ़ने के बहुत सारे फ़जाइल हैं, लेकिन हम यहाँ पर सिर्फ जुमे के दिन कसरत के साथ ज्यादा से ज्यादा दरूद पढ़ने के फ़जाइल की हदीसों का जिक्र करेंगे कि क्या वो हदीसें सनद के एतबार से सही हैं या सही नहीं हैं। क्योंकि बहुत सारे मौलवी हजरात, एक तो जो बिदती हैं वो तो इसके फ़जाइल बयान करते ही हैं, जुमे की खसूसियत के एतबार से उसके फ़जाइल बयान करते हैं, लेकिन जो अपने आप को अहले तौहीद कहते हैं, अपने आप को मुहक्किक कहते हैं, ये लोग भी जुमे के दिन की फजीलत ज्यादा से ज्यादा दरूद पढ़ने की बयान करते हैं। आइए मैं उन्हीं में से कुछ मौलवी हजरात के वीडियो क्लिप आपको सुनाता हूं। इसके बाद मैं मुख्तसर तौर पर उन रवायतों की तहकीक जांच पड़ताल में आपके सामने रखता हूं। पहले आप सुनिए। एक हैं शेख फैज नाम के, ये कहते हैं जुमे के दिन ज्यादा से ज्यादा कसरत से दरूद पढ़ना चाहिए, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। तो आइए मैं सबसे पहले उनकी बात आपको सुनवाता हूं कि क्या जुमे के दिन कसरत से दरूद पढ़ने के फ़जाइल की ये हदीस की सनद सही है। तो पहले आप सुनिए इनकी जुबानी ये रवायत। जुमा के दिन एक अमल और करना है, इसकी फजीलत में शामिल है। बकसरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजना है। क्या करना है? बकसरत नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे दरूद भेजना है जुमा के दिन। बकसरत, बहुत ज़्यादा इंटेंसिटी बढ़ाना है। उमूमन तो हम भेजते ही हैं, इंटेंसिटी बहुत हाई कर देना। किस दिन? जुमा के दिन हाई कर देना, ठीक है। बकसरत दरूद, ठीक। और इसके ताल्लुक से जो रिवायत है वो औस बिन औस रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं और कहते हैं, ये अबू दाऊद की रिवायत है, जुमे के दिन तुम्हारा बेहतरीन दिनों में से, जुमे का दिन तुम्हारे बेहतरीन दिनों में से है, लिहाजा इस दिन मुझ पर बकसरत दरूद भेजा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। इस दिन मुझ पर बकसरत दरूद भेजा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। क्योंकि दूसरी हदीस में तफसीली अल्फाज है कि ऐसे अल्लाह ने मुकर्रब फरिश्ते रखे हैं, जब मुझ पर दरूद भेजा तो उसको जमा कर लेते हैं और वो मुझ पर पेश करते हैं। गायब की बात है, कुछ उलमा लिखते हैं गायब में पेश होता है और कुछ लिखते हैं रोज़े क़यामत वो पेश कर देंगे।
یہ فزیکل پریزنس میں پیش ہونے والی بات نہیں ہے، لیکن یہ چلیے آگے بڑھتے ہیں. تو مجھ پر پیش کیا جاتا تو خوب کثرت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ ہم درود بھیجیں. امام بحقی نے ایک روایت میں یہ الفاظ نقل کیے، وہ یہ ہے جمعرات اور جمعے کے دن مجھ پر بکثرت درود بھیجا کرو. جمعرات سے مراد جمعے کی رات سے لے کر جمعہ خاتمے تک مجھ پر بکثرت درود بھیجا کرو. مطلب جیسی تھرسڈے کی مغرب ہوتی ہے، جمعرات جس کو ہم بولتے ہیں اس کی مغرب ہوتی ہے، کثرت سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، آپ نے سنا یہ کہتے ہیں کہ جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود پڑھنا چاہیے. اب آئیے میں آپ کے سامنے سناتا ہوں. شیخ ابو زید ضمیر صاحب ہیں، یہ بھی جمعے کے دن درود پڑھنے کے فضائل بیان کرتے ہیں اور اس روایت کو بھی یہ صحیح کہتے ہیں. آئیے سنیے ان کی زبانی. اسی طرح سے جمعہ کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کی کثرت کرنا چاہیے. الصلاۃ علی النبی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اکثر الصلاۃ علی یوم الجمعۃ ولیلۃ الجمعہ. جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات میں مجھ پر کثرت سے درود پڑھا کرو. فمن صلی علی صلاۃ صلی اللہ علیہ عشرہ. تو جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اللہ تعالیٰ 10 مرتبہ اس پر صلاۃ نازل کرتا ہے. اس کو امام البیہقی نے ذکر کیا ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ جمعہ کے دن اور رات کیا کرنا چاہیے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت سے درود پڑھنا چاہیے. آپ نے فرمایا فَأَكْثِرُ عَلَيَّ مِنَ الصَّلَاةِ فِي. جمعہ کے دن مجھ پر خوب درود بھیجا کرو. فَإِنَّ صَلَاتَكُمْ مَعْرُوضَةٌ عَلَيَّ. اس لیے کہ تمہارا درود مجھ پر پیش کیا جاتا ہے. اس حدیث کو امام احمد، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ، ابن حبان اور حاکم نے روایت کیا اور یہ صحیح روایت ہے. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، آپ نے سنا. اب میں آپ کو سناتا ہوں محترمہ ڈاکٹر فرحت ہاشمی. یہ بھی محترمہ پیچھے نہیں ہیں، یہ بھی جمعے کے دن درود پڑھنے کے فضائل لوگوں میں خاص طور سے اپنے مدرسے کی طالبہ میں یہ بیان کرتی ہیں. میں آپ کو ان کی بھی ویڈیو کلپ سناتا ہوں کہ وہ بھی جمعے کے دن فضیلت بیان کرتی ہیں درود پڑھنے کی. سنیے. لیکن عام دنوں کے علاوہ جمعے کے دن خصوصی طور پر درود شریف پڑھنے کی تاکید ہے، کیونکہ آپ نے اس کا خود حکم دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جمعہ کے روز کثرت سے مجھ پر درود پڑھا کرو. جو آدمی جمعہ کے روز مجھ پر درود بھیجتا ہے وہ میرے سامنے پیش کیا جاتا ہے. اسی طرح تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں اور میری اسلامی خواتین و حضرات، آپ نے سنا غیر تو غیر جن کو ہم بدعتی کہتے ہیں، جن کو ہم گمراہ کہتے ہیں، وہ تو اس طرح کے روایتوں کو بیان کرتے ہی ہیں جان بوجھ کر کے کہ حدیث ہے، چاہے حدیث صحیح ہو یا ضعیف ہو یا موضوع ہو یا من گھڑت ہو، حدیث ہے نا بس بیان کر دیتے ہیں، اس کی جانچ پڑتال نہیں کرتے. درود پڑھنے کے فضائل ہیں، صحیح حدیث سے ثابت ہیں، اس کے موقع بیان کیے گئے ہیں، اس کے اوقات بیان کیے گئے ہیں کہ جو کوئی صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے جو کوئی ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے تو اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے. اور اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب نام لیا جائے تو جب نام سنا جائے تو اس سمے صلی اللہ علیہ وسلم کم سے کم پڑھا جائے. تو یہ تمام باتیں میں انشاءاللہ کہ کس موقع پر درود پڑھنا چاہیے، صحیح حدیث سے کیا ثابت ہے اور اس کے صحیح حدیث سے فضائل کیا ہیں، وہ میں انشاءاللہ تبارک و تعالی اس کے بعد نشست میں رکھوں گا. آج ہمارا موضوع ہے کہ جمعے کے دن درود پڑھنے کے کیا فضائل کی حدیثیں صحیح ہیں کثرت کے ساتھ. یہ ہمارا موضوع ہے، اس پر ہم بحث کریں گے مختصر طور پر اور دیکھیں گے کہ کیا وہ حدیثوں کی سند متصل صریح صحیح ہے. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، چاہے کتنا ہوں بڑا سے بڑا مفتی ہو، مولوی ہو، حافظ ہو، ہر ایک کی بات چیک کریں، آنکھ بند کر کے کسی کی تقلید نہ کریں. اور بہت سارے لوگ ہیں کہتے ہیں یہ بہت بڑے مدرسے سے فارغ ہیں، مدینہ سے فارغ ہیں، دیوبند سے فارغ ہیں، لہذا کیا یہ جھوٹ بولتے ہیں، کیا یہ غلط بولتے ہیں؟
تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں ان کے شخصیت پر نہ جائیں. شخصیت پرستی نہیں ہے. ہم اہل حدیثوں میں کسی کی شخصیت پرستی نہیں ہے، بلکہ ہم اہل حدیث محدثینوں کے مشن کے مطابق ہم ایک کی بات کو دیکھتے ہیں کہ اس کی بات صحیح بھی ہے کہ نہیں ہے. ہم اپنے استطاعت کے مطابق، اپنے صلاحیت کے مطابق ہم اس کی جانچ پڑتال کرتے ہیں، چھان بین کرتے ہیں اور چھان بین کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر بات صحیح ہو تو اس کو ہم ایکسپٹ کرتے ہیں، اگر صحیح نہ ہو تو ہم اس کو ایکسپٹ نہیں کرتے ہیں. ہمارے ہاں شخصیت پرستی نہیں ہے، لیکن اکثر و بیشتر لوگ اپنے آپ کو اہل حدیث کہنے والے، اپنے آپ کو سلفی کہنے والے بھی تقلید کے اس پھندے میں پڑے ہوئے ہیں. آنکھ بند کر کے مولویوں کی بات کو لے لیتے ہیں کہ ہاں انہوں نے جو بات کہی ہے صحیح ہی کہی ہوگی. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، کسی کی بھی بات ہو آپ چیک کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ حکم دیا ہے سورہ حجرات آیت نمبر 6 میں، یا ایھا الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ اے ایمان والو، اے مسلمانوں، جب تمہارے پاس کوئی فاسق خبر لے کر آئے تو اس کی اچھی طرح سے جانچ پڑتال کر لیا کرو، اس کی چھان بین کر لیا کرو. اللہ تبارک و تعالیٰ چھان بین کرنے کا حکم دے رہا ہے، چاہے عورت ہو چاہے مرد ہوں. اپنے صلاحیت کے مطابق جتنا اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو صلاحیت دی ہے اس کے مطابق وہ کوشش کریں چھان بین کرنے کی. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا سورہ الاحزاب آیت نمبر 56 میں، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی رحمت بھیجتا ہے اور فرشتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر توبہ استغفار کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے. اور اللہ تبارک و تعالی فرما رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر، اے ایمان والو، نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر تم درود و سلام بھیجو. تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اس کو دلیل بنا کر کے جہاں درود نہیں پڑھنا ہے وہاں پر بھی پڑھا جاتا ہے، جہاں پر پڑھنا ہے وہاں نہیں پڑھا جاتا ہے. اکثر و بیشتر آپ دیکھتے ہوں گے اپنے معاشرے کے اندر کہ ایک ایسا طبقہ ہے جو اذان سے پہلے اور اذان کے بعد تو چلو ٹھیک ہے، صحیح حدیث سے ثابت ہے، لیکن اذان سے پہلے درود پڑھتا ہے، جبکہ یہ کسی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے، کسی صحابہ سے ثابت نہیں ہے، کسی محدثین، طبع تابعین، ائمہ دین، کسی سے بھی ثابت نہیں ہے اذان سے پہلے درود کا پڑھنا. اور اس طرح سے لاؤڈ اسپیکر کے اندر یہ بدعت ہے، اس کو کرنے سے بچیں. اسی طرح سے جمعے کے دن مجلس قائم کر کے سب سے پہلے درود پڑھتے ہیں، اس کے بعد نماز کے بعد درود پڑھتے ہیں، یہ بھی ایک بدعت ہے. اور وہ درود پڑھتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھلایا نہیں ہے، ایسی درود پڑھتے ہیں. اپنے گھر سے بنائی ہوئی، ان کے جو مولویوں نے، ان کے جو پیروں نے، ان کے جو بڑوں نے درود بنائے ہیں وہ درود پڑھتے ہیں. جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو درود ابراہیمی جس کو کہا جاتا ہے اس کی تعلیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے پڑھنے کی، وہ پڑھنی چاہیے، لیکن یہ لوگ اس درود کو چھوڑے ہوئے ہیں. اب آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود پڑھنے کی فضیلت کی جو روایتیں ہیں کیا وہ سند کے اعتبار سے صحیح ہیں. تو آئیے میں کچھ حدیثیں 3-4 آپ کے سامنے رکھتا ہوں، اس کے بعد میں ایک صحیح حدیث بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. اور دلیل کے طور پر پیش کیا جاتا ہے ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف منسوب ایک روایت کہ وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم لوگ جمعہ کے دن میرے اوپر کثرت کے ساتھ زیادہ سے زیادہ درود بھیجو، اس لیے کہ جمعہ کے دن فرشتے حاضر ہوتے ہیں اور جو کوئی مجھ پر درود بھیجے گا اس کا درود مجھ پر اس کے فارغ ہوتے ہی پیش کیا جائے گا. میں نے عرض کیا، کیا مرنے کے بعد بھی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں مرنے کے بعد بھی، بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے زمین پر حرام کر دیا ہے کہ وہ انبیاء کے جسم کو کھائے. اللہ کے نبی زندہ ہیں، ان کو روزی دی جاتی ہے. دیکھیے سنن ابن ماجہ میں حدیث نمبر 1637 اور اسی طرح سے ضعیف ابن ماجہ میں حدیث نمبر 362. تحفۃ الاسراف کے اندر حدیث نمبر 10,947 پر اور مسند جامع کے اندر حدیث نمبر 11,065 پر. اس حدیث کے اندر یہ بات تو بالکل صحیح ہے
कि अंबिया के जिस्म को जमीन पर खाना हराम करार दिया गया है। अंबिया के जिस्मों को, नबियों के जिस्मों को, पैगंबरों के जिस्मों को मिट्टी नहीं खाती है, बल्कि उनका जिस्म वैसे ही तरोताजा रहता है कब्र के अंदर। लेकिन इसके अंदर यह कहना कि जुमे के दिन कसरत से दरूद भेजो, तुम्हारा दरूद तुम्हारे फारिग होते ही मुझ पर पेश किया जाता है, ये कसरत वाली जो बात है वो भी जुमे के दिन बिलखसूस। तो ये रवायत जो है सनद के एतबार से आइए देखते हैं क्या ये सही है। ये रवायत कई वजह से ज़ईफ है, कमजोर है, इसकी सनद कमजोर है, ज़ईफ है, यानी सही नहीं है। इसकी सनद में रावी इब्ने वहब मुदल्लिस हैं और ज़ैद बिन ऐमन की उबादा से रवायत मुरसल होती है और इलाई के नजदीक उबादा की अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से भी रवायत मुरसल होती है, यानी मुनक़ते होती है। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसे मुरसल कहा है, मुनक़ते कहा है। देखिए तारीखुल कबीर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 387 पर, यानी यह रवायत मुनक़ते होने की वजह से ज़ईफ है, कमजोर है, इसकी सनद सही नहीं है। और इसके अंदर वहब मुदल्लिस हैं और अगर रावी शिका हो, सच्चा हो, कवि हो, लेकिन अगर बुखारी और मुस्लिम के अलावा उसकी रवायत हो तो उसके अंदर समा की तसरीह होनी चाहिए। अगर समा की तसरीह नहीं है तो वो रवायत सनद के एतबार से ज़ईफ होती है, जब तक कि कोई सुन्ना साबित न कर दे। तो इसमें वहब जो है मुदल्लिस हैं, अंश रवायत करते हैं, यानी ये समा की तशरीह नहीं कर रहे हैं कि इन्होंने किससे सुनी ये रवायत। तो इसके अंदर कई इल्लत है जिसके बिना पर इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने इसको मुनक़ते करार दिया है, मुरसल करार दिया है, और मुरसल रवायत जो है ज़ईफ होती है। दूसरी रवायत पेश किया जाता है औस बिन औस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जुमा का दिन तुम्हारे दिनों में से है, लिहाजा उस दिन मेरे ऊपर कसरत से दरूद भेजा करो, इसलिए कि तुम्हारे दरूद मुझ पर पेश किए जाते हैं। लोगों ने अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, आप कब्र में बोसीदा हो चुके होंगे, तो हमारे दरूद व सलात आप पर कैसे पेश किए जाएंगे? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ने जमीन पर अंबिया के जिस्म को खाना हराम कर दिया है। देखिए सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 1531 पर है, तोहफतुल असराफ के अंदर हदीस नंबर 1736, और इस रवायत को शेख अलबानी रहमतुल्लाह अलैह ने सही करार दिया है। इसी तरह से सुनन अबी दाऊद में हदीस नंबर 1047 पर है। ये रवायत में ये इजाफी अल्फाज हैं कि तुम्हारे अफजल दिनों में से जुमे का दिन है, उसमें आदम अलैहिस्सलाम पैदा किए गए, उसी में उनकी रूह कब्ज की गई, उसी में दूसरी दफा सूर फूंकना है और उसी में पहली दफा सूर फूंकना है, जिससे तमाम बनी आदम हलाक हो जाएंगे। सो उस दिन मुझ पर कसरत के साथ ज्यादा से ज्यादा दरूद पढ़ा करो, क्योंकि तुम्हारा दरूद मुझ पर पेश किया जाता है। ये ज्यादा अल्फाज के साथ सुनन अबी दाऊद में हदीस नंबर 1047 पर है। इसी तरह से ये रवायत सुनन निसाई में हदीस नंबर 1375 पर है और सुनन इब्ने माजा में हदीस नंबर 1085 पर है और सुनन दारमी में हदीस नंबर 1580 और मुस्नद अहमद वगैरह में ये रवायत मौजूद है। अब ये दोनों रवायत की सनद देखते हैं कि क्या इसकी सनद सही है। तो देखिए, ये रवायत को कुछ लोगों ने जाहिरी तौर पर देख करके और इसको सही कहा है। किन लोगों ने सही कहा है? औस बिन औस रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा की इस रवायत को इमाम इब्ने खुजैमा ने हदीस नंबर सही इब्ने खुजैमा में हदीस नंबर 1733, इसी तरह से इमाम इब्ने हिब्बान ने सही इब्ने हिब्बान में हदीस नंबर 910 और हाफिज इब्ने कतान फासी बयानुल वहम वल अहयाम जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 574 ने सही कहा है। हाफिज नवी ने भी सही कहा है रियाजुस सालिहीन के अंदर हदीस नंबर 1399 पर। इसी तरह से खुलासतुल अहकाम जिल्द नंबर 1 सफा नंबर
441 اور جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 814 میں انہوں نے اس روایت کو صحیح کہا ہے۔ اب آئیے دیکھتے ہیں کہ کیا اس کی سند اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کا کہ کیا اس کی سند متصل صریح صحیح ہے؟ تو جان لیجئے اس کی سند جو ہے ضعیف ہے۔ اس کی سند میں عبد الرحمن بن یزید بن جابر سے مراد ابن جابر ثقہ راوی نہیں بلکہ ابن تمیم ہے، جو بالاتفاق ضعیف ہے۔ یہی تحقیق امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور جمہور محدثین کی ہے۔ دیکھیے علل ترمذی حدیث جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 97 پر، اور مزید تفصیل کے لیے دیکھیے شرح ترمذی علل حدیث ابن رجب صفحہ نمبر 466 467 465، اسی طرح سے تحفۃ الاقوی کے اندر صفحہ نمبر 67 پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر مزید تفصیلات کے ساتھ تحقیق بیان کر دی گئی ہے، لکھ دی گئی ہے کہ یہ روایت جو ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، کیونکہ اس کی سند میں عبد الرحمن بن یزید بن جابر سے مراد ابن جابر ثقہ راوی نہیں بلکہ ابن تمیم ہے، جو کہ ابن تمیم بالاتفاق ضعیف ہے۔ یہی تحقیق، یہی جانچ پڑتال امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور جمہور محدثین کی ہے۔ تو یہ جو ہے روایت سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ اس روایت میں حسین الجعفری کو وہم ہوا ہے اور وہ اپنے استاد ابن تمیم کو ابن جابر سمجھ بیٹھے۔ دیکھیے الجوفا للبخاری صفحہ نمبر 67 پر۔ تو اوس بن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت اکثر و بیشتر مولوی حضرات بیان کرتے ہیں، جبکہ وہ سند کے اعتبار سے ضعیف ہے، اور جن لوگوں نے صحیح کہا ہے وہ ظاہری طور پر سند کو دیکھ کر یہ کہا ہے، بلکہ اس کے اندر یہ علت موجود ہے۔ اس علت کو اگر کوئی دور کر سکے تو پھر یہ سند کے اعتبار سے صحیح ہو جاتی ہے۔ لیکن امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ اور جمہور محدثین، زیادہ تر محدثینوں کی تحقیق یہ ہے کہ یہ روایت جو ہے سند کے اعتبار سے ضعیف ہے۔ اب آئیے ہم آپ کے سامنے مختصر طور پر ایک صحیح حدیث بھی رکھ دیتے ہیں۔ جمعے کے دن بہترین دنوں میں سے جس میں سورج نکلتا ہے، یعنی جمعے کا دن بہترین دن ہے جس میں سورج نکلتا ہے، اسی دن آدم علیہ السلام پیدا کیے گئے، اسی دن ان کو جنت میں داخل کیا گیا، اسی دن ان کو زمین پر اتارا گیا، اسی دن ان کی توبہ قبول ہوئی، اسی دن ان کی وفات ہوئی، اسی دن قیامت قائم ہوگی۔ یہ صحیح حدیث ہے، جیسا کہ سنن ابی داؤد میں حدیث نمبر 1046 پر، سنن ترمذی میں حدیث نمبر 491 پر، صحیح ابن خزیمہ میں حدیث نمبر 1738 پر، اور اسی طرح سے صحیح ابن حبان کے اندر حدیث نمبر 1024 پر، اور صحیح مسلم میں مختصر طور پر حدیث نمبر 854 اور 1976 اور 1977 پر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ لمبی روایت ہے۔ تو یہ ہے صحیح حدیث۔ اس کے بعد میں آپ کے سامنے کچھ اور روایتیں رکھتا ہوں جو کہ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف منسوب ہے۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے صحیح مسلم میں روایت صحیح ہے کہ جو ایک مرتبہ درود پڑھتا ہے اس کے اوپر اللہ تبارک و تعالیٰ 10 رحمتیں نازل کرتا ہے۔ لیکن یہ روایتیں جو جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود پڑھنے کی فضائل کے تعلق سے ہیں، ان روایتوں میں آئیے دیکھتے ہیں۔ انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھ پر جمعہ کے دن اور جمعہ کی رات کثرت سے درود پڑھا کرو، جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پڑھے گا اللہ اس پر 10 رحمتیں نازل کرے گا۔ اس حدیث کے اندر کیا ہے؟ جمعے کے دن اور جمعے کی رات۔ یہ روایت جو ہے دیکھیے فضائل اوقات للبہقی
277 पर, इसी तरह से सुनन कुबरा लिल बहकी हदीस नंबर 5994 पर और 5995 वगैरह पर। मुख्तसर जांच पड़ताल इसकी भी देखते हैं। यह रवायत भी सनद के एतबार से ज़ईफ है। इसकी सनद में अबू इसहाक अल सबई मुदल्लिस है, यह रावी जो है मुदल्लिस है और अन से बयान कर रहा है, यानी ये रावी जो है ये समा की तशरीह नहीं कर रहा है कि इसने अपने किस उस्ताद से सुनी है, उसकी समा यानी उससे सुनना साबित नहीं कर रहा है कि मैंने अपने उस्ताद से सुनी है, बल्कि ये रावी शमा की तशरीह नहीं कर रहा है, उसका डिटेल नहीं बता रहा है। लिहाजा मुदल्लिस की अन वाली रवायत सहीहैन के अलावा ज़ईफ होती है। दूसरी इल्लत, अहमद बिन मोहम्मद अल महरानी और मोहम्मद बिन जाफर के हालात का पता न चल सका, यानी ये रावी भी मजहूल हाल हैं, इनकी भी हालात जिंदगी के बारे में कुछ अता पता नहीं हो सका। इसी तरह से अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से एक और रवायत है जुमे के दिन और जुमे में कसरत से दरूद पढ़ने वाले के लिए कयामत के दिन, ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब है कि वो कहते हैं कि मैं कयामत के दिन जो जुमे के दिन कसरत के साथ दरूद मुझ पर पढ़ेगा, मैं कयामत के दिन गवाही दूंगा या सफात करूंगा। यह भी रवायत सोइबुल ईमान लिल बहकी हदीस नंबर 2897 पर है। इसी तरह से ये रवायत जो है इसके सनद में यजीद अर्रकासी और दरसत बिन जियाद अल कसीरी दोनों ज़ईफ रावी हैं, इसलिए यह रवायत की सनद ज़ईफ है, यह भी सही नहीं है। इसी तरह से दूसरी रवायत में यह है कि जो कसरत से जुमा के दिन दरूद पढ़ेगा, यानी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब है कि जुमा के दिन मेरे ऊपर कसरत के साथ दरूद पढ़ा करो, मेरा जिक्र करो, यानी कसरत के साथ मुझ पर दरूद पढ़ा करो। यह रवायत जो है अमल अल-यौमुल लैला ल इब्ने सीनी के अंदर हदीस नंबर 379 पर है। इसी तरह से अल कामिल इब्ने अदी जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 119 में है। और मुख्तसर तौर पर इसकी भी जांच पड़ताल देखते हैं। इस रवायत के अंदर कतादा जो है मुदल्लिस हैं, ये अन से रवायत कर रहे हैं। इसी तरह से सईद बिन बसीर जमहूर मुहद्दिसीन के नजदीक ज़ईफ रावी हैं, जबकि रवाद बिन जर्राह के बारे में इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह कहते हैं कि वह इख्तलात का शिकार हो गए थे और अपनी रवायत को कायम नहीं रख सकते थे, यानी अपनी हदीसों को वो याद नहीं कर सकते थे। देखिए तारीखुल कबीर जिल्द नंबर 3 सफा नंबर 336 पर। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, खुलासा कलाम यह है कि जुमे के दिन या रात में कसरत से दरूद पढ़ने की फजाइल की जितनी भी रवायतें हैं, किसी में जो 80 मरतबा दरूद पढ़ेगा उसके गुनाह माफ होंगे, और किसी में है कि सुबह शाम 10 मरतबा दरूद पढ़ो के बारे में जिक्र है। बहरहाल जुमे के दिन कसरत के साथ दरूद पढ़ने की फजाइल के ताल्लुक से जितनी रवायतें हैं सब सनद के एतबार से ज़ईफ हैं, सब में कलाम है। उसमें से एक भी रवायत न मुत्तसिल है, न शरी है, न सही है। सही बात यह है कि दरूद पढ़ने के लिए कोई खास एक दिन या एक रात सही सरीह मुत्तसिल सनद से हदीस से पढ़ना साबित नहीं है। बाकी दरूद पढ़ने के मौके सही हदीस से साबित हैं। इंशाअल्लाह तबारक व तआला अगली नशिस्त में मैं आपके सामने ये बयान करने की कोशिश करूंगा कि किस किस मौके पर दरूद पढ़ना साबित है और उसके क्या फजाइल हैं। और इस तरह से रवायतें जो जुमे के दिन कसरत के साथ पढ़ने के फजाइल के ताल्लुक से हैं, ये कई सहाबा से साबित हैं, जैसे अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं। इसी तरह से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं, अबू उमामा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं, अबू दरदा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं, अबू मसूद अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से हैं, अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से हैं, अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा से हैं,
اسی طرح سے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہیں اور بھی دیگر صحابہ سے ہیں جمعے کے دن کثرت کے ساتھ درود پڑھنے کے فضائل کے تعلق سے، لیکن تمام سندوں میں کلام ہے، سند کے اعتبار سے ضعیف ہیں. لہذا میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اپنے آپ کو مشقت میں نہ ڈالیں اور نہ اس طرح سے جمعے کا پورا اہتمام کر کے مجلس قائم کریں اور اس میں اس طرح سے اپنے خود ساختہ الفاظ کے ساتھ درود و سلام پڑھیں جو کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہر مولوی کی بات چاہے کتنا ہو بڑا سے بڑا کیوں نہ ہو اس کی بات کی جانچ پڑتال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.